बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। जो बलूचिस्तान की सूरत हाल है उसके हवाले से मौलाना फजलुर रहमान ने एक मीटिंग में ये कहा कि दो सूबों में इस वक्त बगावत जैसे हालात हैं। हमारी मीडिया पर बलूचिस्तान की वो सूरत हाल रिपोर्ट नहीं हो रही। जो ताज़ा तरीन बड़ा वाक़या हुआ है वो रिपोर्ट नहीं हुआ। हालात कितने खौफनाक हैं। मेरी आज बलूचिस्तान में दो सीनियर सहाफ़ियों से बड़ी तफसील के साथ बात हुई और उन्होंने जो बातें बताई हैं वो रोंगटे खड़े कर देने वाली हैं। सबसे पहले आप ये ख़बर देखिए। इस खबर को हमारी मीडिया ने बराए नाम जगह दी है। एक आध छोटे चैनल पर यह खबर चली है। गवादर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर डॉक्टर अब्दुल रज़्ज़ाक साबिर और प्रो वाइस चांसलर डॉक्टर सैयद मंजूर अहमद, इनके साथ एक लेक्चरर और एक अदर ड्राइवर, ये चारों गवादर से कोयटा जा रहे थे, लापता हो गए। इनके ख़ानदान के ज़राए ने और यूनिवर्सिटी के हुक्काम ने यह बताया है कि ये दोनों और इनके साथ लेक्चरर, ये थे, ड्राइवर गाड़ी चला रहा था, सरकारी गाड़ी थी जिसमें ये सफ़र कर रहे थे। मस्तूंग का इलाका है खडकूचा, वहाँ पर कुंड इमरानी के करीब पहुँचे और उसके बाद इनका सबसे राब्ता मुनक़ता हो गया। मुतालिका हुक्काम से, अहले खाना से जब इस तरह के सफ़र पे हों तो लोग राब्ते में भी रहते हैं। इनका राब्ता मुनक़ता हो गया। इब्तिदाई इत्तलात ये बताती हैं कि इन लोगों को मस्तूंग के इलाके से अगवा किया गया है और यूनिवर्सिटी ज़रा ये बताते हैं कि वाक़ई के वक्त ये पता चल रहा है कि मुसल्लह अफराद ने मुबैना तौर पर इलाके में एक सड़क पर नाका लगा रखा था और वहाँ गाड़ियों को रोक रहे थे, तलाशी ले रहे थे। रिपोर्ट्स में यह बताया गया कि शाम के वक्त मुसल्लह अफराद ने कुंड इमरानी में कई गाड़ियों को रोककर उनकी तलाशी ली। ज़िला इंतज़ामिया और कानून नाफिज करने वाले इदारों ने वाक़े का नोटिस ले लिया। उसके बाद क्या होता है? उसके बाद आपके सामने आता है रिवायती बयान। पुलिस तफ्तीश कर रही है, रिवायती बयान। इस वाक़े का वज़ीर आला ने, वज़ीर दाखिला ने नोटिस ले लिया है, रिवायती बयान। इस वाक़े में मुलव्वस अफराद को कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाएगा, रिवायती बयान। अहले खाना परेशान ना हो, हुक्काम राब्ते में है, रिवायती बयान। तो रिवायती बयान आपके सामने आए। लेकिन मेरी जब आज दो सीनियर सहाफ़ियों से वहाँ बात हुई तो उन्होंने योब में, बलूचिस्तान में एक आध और जगह पर, और मैं इन वाक़यात की तफसील आपको नहीं बता रहा, बावजूद नहीं बता रहा, दोनों ने ये कहा कि मुसलसल, मैंने कहा पिछले कुछ अरसे में अमन कायम हुआ है, हमें बदअमनी के वाक़यात नज़र नहीं आ रहे। दोनों सहाफ़ियों ने बताया कि मुसलसल बदअमनी के वाक़यात हो रहे हैं, दहशत गर्दों की जानिब से हमलों के वाक़यात हो रहे हैं, लेकिन चैनल्स चला नहीं रहे। हम अपने अपने चैनल्स को दे देते हैं, वो बावजूद उन ख़बरों को नहीं चलाते। और उन्होंने ये कहा कि पिछले 2 रोज़ में, हम 48 घंटे की बात कर रहे हैं, दहशत गर्दों ने हमले किए हैं और उनमें शहादतें हुई हैं और उनकी ख़बर हमने अपने अपने चैनल को मुकम्मल तौर पर दे दी है, लेकिन वो ख़बरें नहीं चलाई गई हैं। अमन के दुश्मन बलूचिस्तान में इस वक्त खुली जंग कर रहे हैं। हमारे यहाँ फितनतुल हिंदुस्तान कहा जाता है। वो फितनतुल हिंदुस्तान इस वक्त ये सब कुछ कर रहा है। मीडिया जब कवरेज करता है, ये जो अभी कुछ अर्से पहले बैंक्स पर हमले हुए, धड़ाधड़ हमले हुए, तब सोशल मीडिया पर कवरेज हुई, मीडिया पर उसके बाद कवरेज हुई और उन वाक़यात को जगह मिली। लेकिन आमतौर पर क्या होता है, जब मीडिया कवरेज करे तो ये वाक़यात हाईलाइट हो जाते हैं, वगरना नहीं होते। आपको याद होगा कुछ अर्से पहले शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने कहा कि मगरिब के बाद इवन कोयटा में, हम बाकी बलूचिस्तान की बात नहीं कर रहे, कोयटा में भी रेट ऑफ द गवर्नमेंट नहीं होती। मुसल्लह अफराद सड़कों पर होते हैं, गाड़ियों में घूमते हैं और लोगों को रोक कर उनकी तलाशी लेते हैं और कानून नाफिज करने वालों की रेट नहीं होती। यही बात आप देखिए कि मीर ज़फ़रुल्लाह ज़ाहरी ने की, शाहिद खाकान अब्बासी के साथ साथ ये बात मीर यूनुस ज़हरी उन्होंने की, कामरान मुर्तज़ा साहब, फजल रहमान साहब की जमात के सेनेटर, उन्होंने की, इस्लामाबाद में खड़े होकर की और बताया कि बलूचिस्तान में रेट ऑफ द स्टेट, रेट ऑफ द गवर्नमेंट के हालात बहुत बुरे हैं। और अब ये वाक़या जिसमें 4 सरकारी अहलकार, 3 सीनियर अहलकार, इंसानी जान तो चारों की बहुत कीमती है, वो लापता कर दिए गए हैं। डॉक्टर अब्दुल रज़्ज़ाक साबिर के बारे में जब मेरी सहाफ़ी दोस्तों से भी बात हुई तो उन्होंने कहा ये माहिर तालीम हैं, तालीम के शोबे में इनकी बड़ी खिदमात हैं, बहुत बड़ा नाम है और इनका गायब हो जाना बहुत तशवीश की बात है। हुकूमत को फौरी तौर पर, स्टेट को फौरी तौर पर कुछ इस सिलसिले में करना चाहिए। लेकिन स्टेट क्या कर रही है?
جب ہم حکومت کی بات کر رہے ہیں، ہم باقی لوگوں کی بات کر رہے ہیں، تو ہم وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب کی بات کریں. خواجہ آصف صاحب کیا کر رہے ہیں یہ بھی میں آپ کو دکھاؤں، لازمی ہے. خواجہ آصف صاحب نے ایک عدد ٹویٹ کیا، اور ٹویٹ کر کے ہمارے پارلیمنٹیرینز ان کے بارے میں خواجہ آصف صاحب کیا فرماتے ہیں. سوشل میڈیا پر ایک نون لیگی اکاؤنٹ ہے، نون لیگی سپورٹر کا، اس نے آ کر گالم گلوچ بھی کی جاتی ہے. لکھا جنید اکبر وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کو لڑکیاں سپلائی کرتا ہے. یہ جو فائٹ ہوئی نا جنید اکبر کی اور اقبال آفریدی کی، اس کی وجہ کچھ اور تھی. اور پھر اس کے بعد اس اکاؤنٹ نے آ کے لکھا کہ جنید اکبر وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کو لڑکیاں سپلائی کرتا ہے اور کے پی میں بڑے ٹھیکے لے رہا ہے. اقبال آفریدی دہشت گردوں اور افغان اسمگلرز سے پیسے لیتا ہے اور اسمگلنگ میں ملوث ہے. یہ اقبال آفریدی کے بارے میں انہوں نے کہا. اور اس کے بعد خواجہ آصف صاحب آئے، اور خواجہ آصف صاحب نے جو وزیر دفاع ہیں کہا سبحان اللہ، یہ وقت آنا تھا کہ پی کے ایم این اے قومی اسمبلی میں آپس میں دست و گرے باہیں اور گالیوں کی بوچھاڑ اور ایک دوسرے کا ذریعہ معاش دنیا کو بتا رہے ہیں. وہاں پر موجود لوگوں سے بات ہوئی، اور وہاں پر موجود لوگوں میں جو پی ٹی آئی کے نہیں ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ گفتگو نہیں ہوئی جو خواجہ آصف صاحب نے ری ٹویٹ کر کے ایک دوسرے کا ذریعہ معاش دنیا کو بتا رہے ہیں لکھ دیا ہے. لیکن لکھ دیا، کہاں ہے قانون؟ اگر وزیر دفاع کو لگتا ہے کہ سب کچھ ہو رہا ہے تو آپ وزیر دفاع ہیں، فوج کا محکمہ آپ کے نیچے ہے، دفاع کا محکمہ، آپ اسمگلنگ رکوائیے. اس کی کیا باقیوں کی بھی اسمگلنگ رکوائیے. اور یہ جو سی ایم صاحب کو لڑکیاں سپلائی کی جا رہی ہیں بقول آپ کے، اور ایک ایم این اے سپلائی کروا رہا ہے، تو یہ جو ادارے ہیں یہ کیا کر رہے ہیں؟ ان کی ذمہ داری کیا ہے؟ یہ ایک ایک آڈیو ریکارڈ کر لیں گے. آپ کی اپنی مریم نواز شریف صاحبہ کی آڈیو، انکل عمران خان کے پاس ہیلتھ کارڈ کے سوا کیا ہے، یہ ہو گیا. تو پھر یہ ادارے باقی چیزیں کیوں نہیں روکتے؟ سہیل آفریدی کو بقول آپ کے لڑکیاں سپلائی ہو رہی ہیں، تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ وزیر دفاع کس چیز کے؟ صرف اس چیز کے کہ آپ نیتن یاہو کے خلاف ٹویٹ کریں گے اور اس کے بعد پریشر آنے پر آپ نیتن یاہو کے خلاف ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیں گے. آپ اقبال آفریدی کے بارے میں ٹویٹ کرتے ہیں، یعنی اقبال آفریدی کے خلاف ایک اکاؤنٹ ٹویٹ کرتا ہے اور وہ بتاتا ہے کہ یہ جواب نہیں دے رہے کہ ان کے بیٹے نے کیسے اسائلم اپلائی کیا اور چلتے چلے جا رہے ہیں. اور آپ اس کے اوپر آ کر کوٹ ٹویٹ کر کے لکھتے ہیں ان کے گلے میں اصلی پٹا ہونا چاہیے. خواجہ آصف صاحب لکھ رہے ہیں ان کے گلے میں اصلی پٹا ہونا چاہیے. پٹا کس کے گلے میں ہوتا ہے؟ یعنی خواجہ آصف صاحب کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ ایک پارلیمنٹیرین کو نون لیگ کے لوگوں کا یہی وتیرہ، یہی طریقہ ہے. میاں جاوید لطیف صاحب نے قومی اسمبلی میں کھڑے ہو کر مراد سعید کی بہنوں کے بارے میں نہ جانے کیا کچھ کہہ دیا، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. خواجہ آصف لڑکیاں سپلائی، دہشت گرد، اسمگلر، پیسے لینا دہشت گردوں سے کوئی پیسے لیتا ہے؟ لوگ دہشت گردوں کو پیسے دیتے ہیں، یہ دہشت گردوں سے پیسے لے رہے ہیں. یہ کام اور اس کے بعد گالیاں دینا کہ ان کے گلے میں پٹا ہونا چاہیے، یہ سب کچھ نون لیگ والے کر لیں گے. پیکا کہاں ہے؟ اقبال آفریدی کو، جنید اکبر کو چاہیے کہ آپ پیکا کے تحت خواجہ آصف کے خلاف، نون لیگ کے اس اکاؤنٹ کے خلاف کارروائی کے لیے رجوع کریں. لیکن پی ٹی آئی والے وہ جو مجبوریاں ہیں نا کہ ہمیں کہیں سے بہت دباؤ کا سامنا ہے، چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کی ماؤں بہنوں کی ایسی کی تیسی کر دی جائے، آپ کے لیڈران کی، آپ کی حکومت کی ایسی کی تیسی کر دی جائے، ننگا کر دیا جائے، جھوٹا ننگا کر دیا جائے، آپ تب بھی چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. پی ٹی آئی والوں کا یہ اس وقت کمال ہے. اور نون لیگ والے ایک اکاؤنٹ ہے، وہ گالیاں دے، غلیظ ترین گالیاں دے صحافیوں کو، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹوں کو. اور اس کے بعد وہ جب پاکستان آئے تو وزراء اسے بغلگیر ہوں، نواز شریف، شہباز شریف اس کے ساتھ تصاویر بنوائیں، وزراء اسے اپنے دفاتر میں ریسیو کریں، اس کو گلدستہ دیں، اور پھر اس کے بعد اس کو پروٹوکول کی گاڑیاں دیں جو اس کے دروازے تک جائیں. نون لیگ یہ کر رہی ہے اور ہمارے ادارے اس پر چپ ہیں. یہ نہ جانے کیسے برداشت کیا جا رہا ہے. دوسرے اینڈ پر کیا ہو رہا ہے؟ آج کیس تھا بشرا بی بی سے، مبشرہ صاحبہ کی، ان کی بیٹی کی ملاقاتوں کا. سلمان اکرم راجہ صاحب ان کی طرف سے پیش ہوئے. عدالت نے فیصلہ محفوظ کر لیا ہے، فیصلہ بھی ہمارے سامنے آ جائے گا کہ بشرا بی بی کی ملاقاتیں بھی بند کروا دی گئی ہیں. اور سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ ایک ملاقات آپریشن کے بعد ایمرجنسی نوعیت کی تھی، وگرنہ جو ریگولر ملاقاتیں ہیں وہ بند کروا دی گئی ہیں. تو عدالت میں ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نوید حیات ملک صاحب وہ فرماتے ہیں کہ ملک نازک صورتحال سے دوچار ہے، ان کے ٹویٹس سے مسائل ہو جاتے ہیں سیکیورٹی کے. ان کی بہن بشرا بی بی کی بہن مریم ریاض بٹو صاحبہ پاکستان سے باہر بیٹھ کر ٹویٹ کرتی ہیں، ملک کی سیکیورٹی کے لیے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں. مریم ریاض بٹو صاحبہ کیا ٹویٹ کرتی ہیں؟ سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ جج صاحب پڑھ لیں، فیصلہ کر دیں. اور بشرا بی بی کون سی باتیں کریں؟ عمران خان صاحب کرتے ہیں باتیں
عمران خان صاحب جب جیل سے باہر آتی ہیں ان کی بہنیں، تو عمران خان صاحب سیدھا آصف منیر صاحب سے جو ہے وہ اظہار محبت فرما دیتے ہیں. لیکن بشرا بی بی کیا کر رہی ہیں؟ بشرا بی بی کی فیملی کیا کر رہی ہے؟ کیا ہم نے کبھی کیمروں پر بشرا بی بی کی فیملی کو بات کرتے ہوئے دیکھا ہے؟ بات کرتے ہوئے چھوڑیے، کیا ہم نے کبھی کیمروں پر بھی ان کو دیکھا ہے؟ تو نہیں. لیکن اس وقت عدالت کو بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان کے لیے، پاکستان کی سیکیورٹی کے لیے مریم ریاض وٹو کا ٹویٹ ایک عدد مسئلہ ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.